बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलु फसल्लि अला मुहम्मदिन कमा अंता अहलु वफ़अल बिना मा अंता अहलुहु फ़इन्नका अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह। महतरम सामईन व नाज़रीन, वज़ाइफ़ की दुनिया उलमा हिंद चैनल पर आज का ये बहुत ही ख़ास वीडियो एक ऐसे वजीफ़े के साथ जो बहुत ही आसान है, सिर्फ़ एक हफ़्ते में कर सकते हैं और हर कोई कर सकता है। जिसको भी ज़रूरत है हर कोई कर सकता है, मर्द, औरतें, बालिग़, बच्चे सब कर सकते हैं। सिर्फ़ एक हफ़्ते का अमल है और इससे अल्लाह तबारक व तआला आपकी ग़ैबी मदद ऐसी फ़रमाएंगे कि आप इस अमल के बाद किसी के मोहताज नहीं रहेंगे। मगर कुछ बातें इसमें ज़रूरी और पाबंदी की है, उसके बग़ैर आप यह अमल अगर करते हैं तो शायद नाकामी मिले। उस नाकामी से बचने के लिए और आपकी मेहनतें ज़ाया ना हो, इसके लिए बग़ौर समाअत फ़रमाएँ इस आखिर तक इस वीडियो को। पाबंदियों में सबसे पहली चीज़ है परहेज़गारी इख्तियार करना, यानी तमाम तरह के गुनाहों से अपने आप को महफूज रखना। ख़ासकर ज़ुबान के और आँख के गुनाहों से अपने आप को महफूज रखना और पेट को हराम माल से अपने बचाना, हराम माल हरगिज़ न खाना और ज़ुबान के गुनाहों से महफूज रहना। इसके साथ हमेशा पाक साफ़ रहना, नापाकी में हरगिज़ न रहना, हो सके तो बावज़ू रहना और जब भी अमल के लिए बैठे तो कोई खुशबू लगाना। औरतें और बच्चे खुशबू ना लगाएं, मर्द हजरात खुशबू लगा सकते हैं। और अमल के लिए जब बैठ रहे हैं तब हिसार ज़रूर करना। हिसार आसान इस अमल के लिए ये है कि आप 11 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ें, हर मरतबा बिस्मिल्लाह के साथ आयतुल कुर्सी 11 मरतबा पढ़ें और दोनों हाथों पर फूंक कर अपने सारे बदन पर फेर लें और चारों जानिब एक एक फूंक मारे, इस नियत से कि हर तरफ से अल्लाह आपकी हिफाजत करे और अमल शुरू करें। अमल के शुरू में दरूद शरीफ और उससे पहले सूरतुल फातिहा 3 मरतबा पढ़ना है। सबसे पहले 3 मरतबा हिसार के बाद बिस्मिल्लाह के साथ सूरतुल फातिहा पढ़ना है। फिर उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ना है 40 मरतबा। 40 मरतबा दरूद शरीफ के बाद अमल की आयत पढ़ना है। उसकी तादाद और आयत मैं इंशाअल्लाह आगे आपको बताऊंगा। और आखिर में भी दरूद शरीफ 40 मरतबा पढ़ना है। यह अमल किसी भी जुमेरात की रात से, यानी बुध के दिन मगरिब के बाद जो रात शुरू होती है वो जुमेरात की रात है। किसी भी जुमेरात की रात से इस अमल को शुरू कर सकते हैं। एक हफ़्ता आप अमल करेंगे और एक हफ़्ते के बाद अल्लाह तबारक व तआला आप पर दस्ते गैब के दरवाज़े खोल देंगे। दस्ते गैब खुलना कोई आसान काम नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं है कि हर कोई ऐरा गैरा जो नमाज़ों को भी नहीं पढ़ता, सुन्नतों का ख्याल नहीं करता, आए और एक अमल करे और उसको मिलना शुरू हो जाए। ऐसा नहीं होता। आपको शरीयत के पाबंदियों के साथ इस अमल की पाबंदी का ख्याल करना है। शरीयत में जो नमाज़ें फ़र्ज़ हैं वो पहले उसकी पुख्तगी होनी ज़रूरी है। फिर उसके बाद सुन्नतों का अहतमाम करना है, सुन्नत तरीके पर रहना, आपका लिबास सुन्नत तरीके पर रहना, सुन्नतों की पाबंदी के साथ हमेशा बावज़ू रहने की कोशिश करना, या कम से कम हर नमाज में ताज़ा वज़ू करना, सोते वक्त भी वज़ू से सोना। इन पाबंदियों के बाद जब कोई अमल करते हैं तब अमल कबूल होता है, वरना फ़राइज़ को छोड़कर गुनाहों को करके जितने चाहे अमल कर ले, आपको हरगिज़ कामयाबी नहीं मिलेगी। तो कामयाबी के लिए पाबंदी शर्त और ज़रूरी है। उसके बग़ैर ना कामयाबी मिलती है और ना ही आपको कोई आपका अमल कबूल होगा। क्योंकि ये जितने आमाल किए जाते हैं, वज़ाइफ़ किए जाते हैं, ये सब नफली हैं
بغیر فرائض اور سنتوں کی ادائیگی کے قبول ہی نہیں ہوتے۔ تو اس بات کا تمام حضرات خیال رکھیں گے اور اس عمل کو یا جس بھی عمل کو آپ کر رہے ہیں اسی پابندی کے ساتھ کریں گے۔ اب عمل کی جو آیت ہے وہ سورہ شورا کی آیت ہے، سورہ شورا۔ اس آیت کو آپ کو اسکرین میں بھی دکھایا جا رہا ہے، آپ اس آیت کو اچھی طرح پہلے یاد کر لیں، ادائیگی کے ساتھ یاد کریں۔ عمل کی قبولیت کے لیے ادائیگی بھی ضروری ہے، اچھی ادائیگی کے ساتھ یاد کرنا۔ حفظ یاد ہو تو بہت بہتر ہے، ورنہ کم از کم دیکھ کے اچھی طرح پڑھ سکیں۔ آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اس میں لطیفم کی طا، بعبادہ کی عین، یرزق کی قاف اور وہو القوی العزیز میں قاف، عزیز میں عین، اس کی ادائیگی کا ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ ادائیگی کے بغیر پڑھیں گے تو کوئی اور حرف بن جائے گا۔ جیسے لطیفم کو لطیفم پڑھیں گے تو تا آئے گا، معنی الگ ہو جائے گا، پھر آپ کو اس کا فائدہ نہیں ملے گا۔ بعباد ہی عین ادا نہیں ہوگا، بعباد ہی پڑھیں گے، الف کے ساتھ پڑھیں گے، معنی غلط ہو جائے گا اور آپ کو فائدہ نہیں ملے گا، اس لیے ادائیگی کے ساتھ پڑھیں۔ اس آیت کو عشاء کے نماز کے بعد پڑھنا شروع کرنا ہے، اور عشاء کے نماز کے بعد اگر آپ مسجد میں چاہیں وہاں پڑھ سکتے ہیں، گھر میں چاہیں تو سنت اور وتر عمل کی جگہ پر پڑھنا ہے۔ روزانہ ایک وقت پر پڑھنا ہے، پابندی سے پڑھنا ہے، وقت اور جگہ کی پابندی کے ساتھ۔ صرف ایک ہفتہ پڑھنا ہے۔ ایک ہفتے کے بعد تعداد میں ابھی بتاؤں گا، ایک ہفتے کے بعد روزانہ صرف 21 مرتبہ پڑھنے کا معمول رکھنا ہے۔ روزانہ 21 مرتبہ پڑھنے کا معمول رکھنا ہے۔ ایک ہفتے تک جو تعداد پڑھیں گے وہ 1090 مرتبہ پڑھیں گے، 1090 مرتبہ، 1090 مرتبہ یہ آیت پڑھیں گے، اور اس کے شروع میں نے بتایا حصار کریں گے، پھر اس کے بعد آپ سورۃ الفاتحہ 3 مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں گے، اور درود شریف 40 مرتبہ پڑھنے کے بعد 1090 مرتبہ 1090 ٹائم اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز پڑھیں گے، اور یہ تعداد پوری ہونے کے بعد آخر میں پھر 40 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، اور دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دست غیب کا انتظام فرما دے، غیب سے آپ پر رزق کی فراوانی فرما دے۔ اس عمل سے اسی ہفتے آپ پر اللہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دیں گے، رزق کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کے لیے رزق کمانا آسان ہو جائے گا، اور کمائی میں برکت بہت زیادہ ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ شروعاتی فائدہ ہے، پھر اس کے بعد اس کے فوائد بڑھتے چلے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کی پابندی اگر آپ 21 مرتبہ پڑھتے رہیں گے تو ایک وقت آئے گا اللہ تعالیٰ آپ کو غیب سے رزق عطا فرمانا شروع کر دیں گے، اور ہر جمعہ اس عمل کی برکت سے آپ کو غیب سے روزی ملنا شروع ہو جائے گی۔ یہ عمل بہت بابرکت ہے، بڑے اکابرین اور اولیاء کرام کے اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ اس کی قدر کیجئے اور اس کی اہمیت کو سمجھیے اور اس عمل کو کیجئے۔ آپ کیجئے یا آپ کے تعلقات والوں میں، رشتہ داروں میں، دوستوں میں جو کوئی ہے ان تک یہ ویڈیو ضرور بھیجیے تاکہ وہ بھی کر کے ثواب بھی کمائیں، کیونکہ قرآن کی آیت ہے ہر حرف پہ ثواب بھی ملے گا، اور ان کی زندگیاں سدھریں گی تو آپ کو وہ دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس کو لائک ضرور کریں، بغیر لائک کیے نہ جانا۔ جنہوں نے لائک کیا ہوگا ان کو میری اجازت ہے، اس عمل کی اجازت ان کو ہے جنہوں نے اس ویڈیو کو لائک کیا ہوگا، اور جنہوں نے اس ویڈیو کو 10 سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ان کو میں خصوصی اجازت دے رہا ہوں۔ 10 سے زیادہ لوگوں کے ساتھ جو شیئر کریں گے ان کو خصوصی اجازت ہے۔ اب آپ کی مرضی ہے اس کو کتنا شیئر کرنا ہے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، اور ایسے ہی اسلامی اور جائز عملیات کے لیے اور وظائف کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔